اس کی کئی وجہیں ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ کورٹ کا مسئلہ ابھی تک پوری طریقے سے سارٹ آؤٹ نہیں ہوا. جو زمین ملی ہے وہ بہت کم ہے اور اس سے لوگوں میں اطمینان نہیں ہے, خاص مسلم لیڈرز کو, اور انہیں نے ایک اور اپیل کر رکھی ہے ریویو کی. دوسری طرف یہ بھی ہے کہ کوئی اس قسم کا ڈیزائر مسلم کمیونٹی کی طرف سے ابھی تک نہیں آیا ہے مسجد بنانے کا. مسلمان چاہتے ہیں کہ وہ خود مسجد بنائیں, اور زمین کا مسئلہ ابھی تک نہیں حل ہو پایا ہے, جس کی وجہ سے یہ ڈیلے ہو رہی ہے لگاتار. اسٹیٹ گورنمنٹ نے بھی اور سینٹرل کی بھی گورنمنٹ نے اس کے اوپر کمٹمنٹ دیا تھا اور ان کا کمٹمنٹ ابھی برقرار ہے, لیکن جس قسم کا پریشر بننا چاہیے تھا مسلم کمیونٹی کی طرف سے وہ بھی نہیں بن پایا, اور کچھ حالات بھی ملک کے بہت اچھے نہیں رہے, خاص طور سے فرقہ پرستی کو دیکھا جائے کل کے. تو یہ مسئلہ ابھی بالکل, جس میں ہندی میں ایک لفظ ہے, ٹھنڈے دستے میں ابھی پڑا ہوا ہے. جی قمر آغا صاحب, آپ نے کہا کہ ابھی تک وہ پریشر مسلم کمیونٹی کی جانب سے ڈیولپ نہیں ہوئی ہے جس کی توقع کی جا رہی تھی, اس کی کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ دیکھیے, اس کی کئی وجہیں. پہلی بات تو یہ کہ مسلم لیڈرشپ یا قیادت جس کو ہم کہتے ہیں, وہ کوئی ابھی تک ایسی آئی بھر کے نہیں آ پائی ہے. ابھی نہیں بلکہ آزادی کے بعد سے مسلمانوں میں بڑا مڈل کلاس ابھی نہیں بن پایا ہے. ہوا یہ تھا کہ آزادی کے بعد جتنا یہاں پہ پڑھا لکھا مڈل کلاس تھا یا گورنمنٹ سروسز میں جو تھا, وہ پاکستان مائگریٹ کر گیا تھا. دوسری بات یہ ہے کہ مسلمانوں نے ابھی کی کوئی پولیٹیکل جماعت نہیں ہے, اور نہ ہی وہ بنانے کی سوچتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے, اگر جماعت بناتے ہیں تو دوسری طرف جو ہندوتوا کی طاقتیں ہیں وہ زیادہ مضبوط ہوتی ہیں, اور کوئی لیڈرشپ بھی ایسی نہیں ایمرج ہو کے آئی جس سے کہ اس طرح کی جماعت بنا پاتے. لوگوں نے کوششیں ضرور کی مگر اس میں ان کو ناکامیابی رہی. مسلمانوں نے ان جماعتوں کو ووٹ نہیں دیا. مسلم لیگ نے بھی ایک زمانے میں کوشش کی تھی دوبارہ سے ریوائو کرنے کے لیے یو پی بہار اور اسے ریجن میں, مسلم مجلس بھی ایک بار بنی تھی, اس کو بھی سیٹیں نہیں ملی. مسلمان دراصل چاہتا یہ ہے, یہاں پہ مل جل کے رہنا چاہتا ہے, وہ سپریٹ پالیٹکس کے فیور میں نہیں. وہ چاہتا ہے کہ کوئی سیکولر جماعت رہے تاکہ دونوں کمیونل ٹینشن بھی ہو, فرقہ وارانہ جو عادتیں وہ کم رہیں. اس کی بیسک ڈیمانڈ یہی ہے کہ امن و شانتی رہے ملک میں. زیادہ تر ورکنگ کلاس ہے, چھوٹا کلاس ہے, وہ چاہتا ہے کہ اگر پیس رہتی ہے تو اس کا بھی فائدہ ہے, اور اسی میں اس کی فلاح و بہبود کی بھی ہے. تو اس وجہ سے خیمی لیڈرشپ کی بھی کمی ہے, اور دوسرے کوئی ویژن بھی نہیں نظر آئی. یہی دو تین چیزیں ہیں میری سمجھ میں آتی ہیں جس کی وجہ سے نہ تو پارٹی بن پا رہی ہے, اور کوئی ڈیزائر بھی ہے مسلمانوں کی ابھی بھی, وہ لوگ جو سیکولر جماعت ہیں ان کی طرف دیکھتے ہیں اور مل کے کام کرتے ہیں. اقلیت میں ہونے کی وجہ سے پارٹی بنانے سے ان کو لگتا ہے کہ بہت فائدہ نہیں ہوگا, کیونکہ سیٹیں بھی نہیں جیت پائیں گے. زیادہ نمبر ضرور ان کا زیادہ ہے, 13 لاکھ کروڑ کے قریب آفیشلی کہا جاتا ہے, شاید اس سے زیادہ ہو آبادی, لیکن یہ ہے کہ بکھرے میں ہے. کوئی بہت ہی کم ایسی کانسٹیچوئنسی ہے جس میں وہ اپنے ویٹ پہ ملا سکتے ہیں, تو وہ دوسرے پر منحصر رہتے ہیں. تو اس لیے یہ کوئی پارٹی بنا بھی نہیں پاتا, اور نہ ہی کوئی بہت بڑی ڈیمانڈ بھی نظر آتی. قمر آغا صاحب, سنی وقف بورڈ کا کہنا ہے کہ وہ سپریم کورٹ کے فیصلے کا انتظار کر رہا ہے. 21 سال ہو گئے ہیں, یہ فیصلہ سامنے کیوں نہیں آ رہا ہے؟ دیکھیے, اس قسم کے فیصلے بہت ٹائم لگتا ہے. ڈیموکریسی سیٹ اپ میں بہت سی اچھائیاں ہیں, لیکن کچھ اس طرح کی پریشانیاں بھی سامنے رہتی ہیں, اور جس طریقے سے اس کی کمیٹی, جانچ کمیٹی, پھر اس کے علاوہ اس نے بہت ٹائم لیا ریکمنڈیشن, پھر اس کے بعد کئی پروسیس ہوتے ہیں لوئر لیول پہ کورٹ, پھر اس کے بعد ہائی کورٹ میں کیس جاتا ہے, پھر سپریم کورٹ میں کیس جاتا ہے, اور خاص طور سے زمین کے جو ہوتے مسئلے ہندوستان میں بہت ٹائم لگتا ہے اس میں. اور یہ کیونکہ اس مسئلے میں تھوڑا سا کمیونل ٹینشن کا بھی ڈر رہتا ہے, تو اس وجہ سے اور ڈیلے ہو جاتا ہے کہ حالات گورنمنٹ جو سوچتی کچھ حالات بہتر ہو جائے تو کیا جائے. کئی وجہیں ہیں جن کی وجہ سے یہ چلتا رہتا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ مسلمان کی بھی بہت زیادہ ڈیمانڈ اب یہ رہی نہیں مسجد. وہ چاہتا ضرور ہے کہ مسجد وہاں پہ بنے, مگر اس کے لیے اکنامک جو ایشوز ہیں وہ زیادہ امپورٹنٹ اس کو ہو گئے ہیں. تیسری چیز یہ ہے کہ وقف بورڈ ایک بہت کریڈیبل آرگنائزیشن نہیں ہے, اس کی بہت زیادہ
سپورٹ نہیں ہے، کوئی لیڈرشپ بھی اس میں اچھی نہیں ہے، بڑی نہیں ہے، لیڈرشپ کی کمی ہے اس میں. انہوں نے بہت سے وعدے کیے تھے، خاص طور سے بابری ایکشن کمیٹی میں وہی لوگ بہت سے اس کے جو ممبران ہیں بابری ایکشن کمیٹی کے، جو مسلم وقف بورڈ میں بھی ہیں، اور وہ وعدہ جو کیے تھے وہ کوئی بھی وعدہ پورا نہیں کر پائے. تو یہ بھی ایک فیکٹر ہے کی وجہ سے، کیونکہ ڈیمانڈ ضرور ہوتی ہے لیکن اس کے پر لوگ بہت زیادہ زور نہیں دے پاتے. قمر آغا صاحب، آخر میں بتائیں کہ بابری مسجد کا مسئلہ کیا انتخابات پر بھی اثر انداز ہو سکتا ہے اس بار؟ نہیں، میں نہیں سمجھتا کہ اس کا بہت زیادہ اثر پڑے گا. یہ کنسرن ہے مسلمانوں کی، مسلمان چاہتا ہے کہ مسجد بنے، یہی نہیں بلکہ دوسری مسجدیں بھی اس کی برقرار رہیں، اس قسم کے جھگڑے نہ ہوں. مین کنسرن جو ہے اس کی وہ جو فرقہ وارانہ فسادات ہوتی ہیں وہ نہ ہوں، وہ اس سے زیادہ اس کا انفیسس ہوتا ہے. اور الیکشن سے پہلے ہی اس قسم کی وبا بہت پھیل جاتی ہے، جیسا کہ آپ نے بھی دیکھا ہوگا یو پی میں جس طریقے سے جھگڑے ہوئے. کئی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ دیہات میں بھی یو پی میں دنگے ہوئے. یہ کنسرن زیادہ پڑی ہے، اس کو روکنے کی وہ پوری کوشش میں لگا رہتا ہے کہ اس طرح کے جھگڑے نہ ہوں اور ایک سیکولر ماحول بنا رہے ملک میں. آگے سب لوگ مل جل کے رہے.